اولاد میں برکت فرمایا، تعداد جتنے نہیں اللہ انہیں اپنا خصوصی کرم فرمایا. میں نظارہ تے شہدائے اور تے رل کے جانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا صحابہ دے نال تے سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ہن مینوں اے نہیں پتا تسی تھک بھی گئے ہو، تسی تھک بھی گئے ہو، نہیں پاک دوائی دے جانے کا جی پھڑ پھڑ گئے. مینوں پتا ہے نہیں، تو مینوں پتا نہیں، لیکن اینا پگا اسی اپنے مالک ہیں. ولی دے کول جانا، ولی دے نال تعلق رکھنا، ولی دی خدمت چ حاضر ہونا تے دعا منگوانا نبی پاک دی سنت ہے. سبحان اللہ. اب ایسے کرنے نے جانا کی تھی صحابی ہونے تھی، نبی ہونے تھی، کی تھی وہ کہ سرکار نے سوا لکھ کے ابھیش فرمایا. یہ بھی مسلم دی حدیث ہے کہ صحابہ تو آپ نہیں پتا، مینوں پتا ہے، میں جاننا ہوں، میرا ایک غلام ہے ملک یمن جرانتا ہے، وہ نام ایسے کرنی ہے. فرمایا عمر علی تسی دوواں نے میرے پرچا کرنے بعد وہ کول تسی جاؤ گے. یہ سن کے فرمایا جاؤ، ضرور جاؤ. حضرت عمر کہتے ہیں یار سنلا جی کی آخر، فرمایا تسی ضرور جاؤ، تسی جانا ہے، ضرور ملنا ہے، انہوں میرا سلام آخنا ہے، انہوں ایک میرا پیغام دینا. انہوں نے کہنا میرا پیغام ہے میری امت کی بخشش لی بات ہے. شفا کے کبرا سردار کے کل رب آخے والا سو فیوتی کا رب کا قدر تھا. میرے نبی جتنے راضی ہیں اسے بات کریں گے. ایسے تو نے قیامت والے دن ساری دنیا نے، ساری مخلوقات نے خدا نو دیکھنا کہ خدا اپنے مصطفیٰ نو پوچھے گا راضی ہوئے ہیں کہ نہیں. ہے جی ایسے چار نے کہا یا اللہ جی میں راضی ہوں تو پھر آگے میرے بندے ہم یہ غلام یا اللہ ہوتے جی ناجو کیا نا نجرنا جی ہاں جی سونے راضی ہیں کہ نہیں راضی یا اللہ اور میرے کچھ رہ گئے نہیں ہوتا سونے راضی ہیں کہ نہیں راضی راب نے تیسے کام کی پوچھ رہا کام پتا سونے راضی ہویا کہ نہیں ہویا شروع میں کہہ رہا ہے شہابی نے عرض کی یا رسول اللہ آپ نے راضی کدوں تک ہونا فرمایا جی ایک بھی رہ گیا نا تو میں راضی ہوں اے امت یا تیرا ایڈا خیال تیرا سونا نبی ایڈا خیال کرے تو کی کرنا خیال یہ تے تیری اپنی قسمت ہے صبر وچ صرف سرکار دا پوچھا جائے اس واسطے وہ سنبھال کے لے جا چنگا رہ جائے نگاہ سب کی بگڑی بنا رہے ہیں خدا ہوا ہے کریم ساگر خدا Oh.
روز محشر بابات کل تشریف مجھے جو دیکھا علی کے Yeah.
Yeah.
سب دوست دوبارہ ہم سے جن کا کوشش تو پر ہے کرو شین پر کے لیے الحمدللہ اللهم صل صلاة كاملة وعلي السلام تاما على سيدنا محمد الذي تنحل بالوقت وتنفرج بالكرب وتصبح حوائج وثناج للغائب وحسن خواتمه ويسقط الظلام الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس لهذا كل معلوم الله سبحان الذي لبس العز وقال به سبحان الذي طافق في المجد وتكرم به سبحان الذي احصى كل شيء من علمه سبحان ذي المن والفضل سبحان ذي العز والكرم سبحان ذي الطول والقدره سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم اللهم نسالك بمقاعد العز من عرشك ومنتهى رحمتك من كتابك وباسمك العظم وجدك الاعلى وكلمتك التامه وباسمك الطيب المبارك الاحب اليك اذا دعوت به اجبت اذا سئلت به اطيت اذا استرحمت به رحمت واذا استفرجت به فرجت ان تصلي وتسلم وتبارك على سيدنا محمد وعلى اله وان تغيث في جواره مع اهله يا كريم يا حنان يا منان يا رب يا رحمن يا مستعان يا كريم يا ذا الجلال والاكرام اسالك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل ذري والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة ونجاة من النار ربنا لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حزنا لك كربانا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيتها ولا مريضا إلا شفيتها ولا مريضا إلا شفيتها ولا دينا إلا قضيتها ولا دينا إلا قضيتها ولا حاجة من حوائج كنا إلا ترضى ولا متى الصلاح إلا قضيت يا أرحم الراحمين اللهم ارحمنا برحمة الواسعة يا رحمن يا رحيم وارحم والدينا والد والدينا ومشايخنا معلمينا وكل من حق علينا يا رحمن الرحيم الفاتحة إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأولاده وذريته لأن الله يعلى درجته في الجنة وينفعنا بأصغارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحتهم في الدين والدنيا والآخرة ويرحم يا أرحم الراحمين الأولياء والشهداء والصالحين والأئمة الراشدين ثم إلى أرواح والدنا ومشايخنا ومعلمينا وذراعهم علينا أجمعين ثم إلى أرواح أموات المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلى درجته في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأموالهم وعلومهم.